محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی تو دارین میں روشنائی نہ ہوتی خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا قسم ہے خدا کی خدائی نہ ہوتی تو پوجا من پوجا فقیر اعظم تو امیر حرم میں فقیر
رہی عطا گرائے چسپا کر رہا ہوں اس میں سرکار دو عالم کا مرتبہ اللہ اکبر سرکار نہ ہوتے تیرے گن اور یہ لب میں کرم ہی ارے تو کرم ہی کرم تو عطا ہی عطا رسولوں کے سردار تشریف لائے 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 مبارک ہو سرکار تشریف لائے مبارک ہو سرکار تشریف لائے جنہیں حق نے محبوب اپنا بنایا جنہیں حق نے محبوب اپنا بنایا وہ نبیوں کے سلطان تشریف لائے جو دن رات روتے تھے امت کی خاطر جو دن رات روتے تھے امت کی خاطر سرکار دو عالم نے وہ قربانیاں دی ہیں اس دین کے لیے اس امت کے لیے اللہ تعالی سے جب ہم کلام ہوئے تو خود اللہ تعالی نے فرما دیا جا محمد بخش دوں گا قیامت میں امت تیری اللہ یہ امت یقیناً بخشی جائے گی جو سرکار دو عالم کا امتی ہے وہ ضرور بخشا جائے گا جو دن رات روتے تھے امت کی خاطر وہ امت کے غمخوار تشریف لائے قیامت میں قیامت کا سما پیش نظر ہوگا قیامت میں قیامت کا سما پیش نظر ہوگا میرے خالق کا دریا بھی عدالت جوش پر ہوگا میرے خالق کا دریا بھی عدالت جوش پر ہوگا نہ عیسیٰ کی چلے گی اور نہ موسیٰ کا گزر ہوگا نہ عیسیٰ کی چلے گی اور نہ موسیٰ کا گزر ہوگا جناب حسن یوسف کا سراپا بن کے نکلیں گے ہزاروں میں نہیں لاکھوں میں یکتا بن کے نکلیں گے محمد عشر کے میدان میں دولہا بن کے نکلیں گے محمد کے غمخوار تشریف لائے
گرہ سرکار نس کر رہا ہوں توجہ کامل ہوں سرکار دو عالم کا مرتبہ اللہ اکبر اور ہوں آئے جوان سب جائیں گے جنت میں بوڑھا جا نہیں سکتا جوان سب جائیں گے جنت میں بوڑھا جا نہیں سکتا جوان سب جائیں گے جنت میں بوڑھا جا نہیں سکتا محمد کے غلاموں پر بوڑھا جا نہیں سکتا محمد کے غلاموں رسولوں کے سردار تشریف لائے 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 مبارک ہو سرکار تشریف لائے مبارک ہو سرکار من پوجا تو پوجا من پوجا تو امیر حرم میں فقیر حرم تو امیر حرم میں فقیر حرم تیرے گن اور یہ لب تو کرم ہی کرم تو عطا ہی عطا تو پوجا من پوجا